बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह काफ में मज़कूर असहाब काफ का कुत्ता अपने दोनों बाजू को फैलाए क्यों बैठा रहा। अल्मानिया जर्मन का एक फिजिशियन डॉक्टर का बयान है कि मैं किसी सफ़र में एक बार एयरपोर्ट पर था कि अचानक एक नौजवान ने कुरान का मुतरजम नुस्खा मुझे गिफ्ट किया। मैंने उसका दिल रखने के लिए थैंक्स करते हुए ले लिया कि इसके सामने से ओझल होने के बाद इसको फेंक दूंगा। थोड़ी देर के बाद वो मेरी नज़रों से गायब हो गया। मेरी भी फ़्लाइट का वक्त हो चला और मैं जहाज़ में बैठ गया। सफ़र तवील था, उकताहट की वजह से इधर उधर पलटी ली तो जेब में कुछ वज़न सा महसूस हुआ। निकाला तो वही कुरान का नुस्खा था जिसे मैं भूल गया। खैर, दिल में ख्याल आया, क्या है इसमें। मैंने खोला तो मेरे सामने सूरह काफ खुली और मैं धीरे धीरे वर्क गिरदानी करने लगा। अचानक मैं ऐसी दो आयतों से गुजरा जिन्होंने मुझे ठहरने और गौर करने पर मजबूर कर दिया। वो दोनों आयतें ये थी। तर्जमा, आप देखेंगे कि आफताब बावक्त तुलू उनके गार से दाएं जानब को झुक जाता है और बावक्त गुरूब उनके बाएं जानब कतरा जाता है और वो इस गार की कशादा जगह में है। दूसरी आयत ये है। तर्जमा, और आप ख्याल करते कि वो बेदार हैं हालांकि वो सोए हुए थे। खुद हम ही इन्हें दाएं बाएं करवटें दिलाया करते थे। इनका कुत्ता भी चौखट पर अपने हाथ फैलाए हुए था। डॉक्टर कहता है कि इनका सोना और करवटें लेना समझ में आता है कि ये इसलिए ज़रूरी है ताकि इनके जिस्म अगर एक ही करवट रहेंगे तो ख़राब होने और जिस्म को मट्टी के खा जाने का ख़तरा है। डॉक्टर को इससे भी कोई हैरत नहीं, जिसमें है कि तर्जमा, आप देखेंगे कि आफताब बवक्त लो उनके गार से दाएं जानब को झुक जाता है और बवक्त गरूब उनके बाएं जानब कतरा जाता है और वो इस गार की कशादा जगह में है। क्योंकि सूरज गार में रोज़ाना दाखिल होता है मगर डायरेक्ट इनके जिस्म पे रोशनी नहीं पड़ती। डॉक्टर का कहना था कि इल्म तिब में ये बात बदही है ताकि जिस्म पर बिस्तर के निशानात ना पड़े। ज़रूरी है कि कमरा हवादार हो, सूरज की रोशनी इसमें आती जाती रहे लेकिन सीधी जिस्म पर ना पड़े। फिर डॉक्टर दूसरी आयत के बारे में गौर व फिक्र के बाद कहता है कि करवट लेना भी ज़रूरी इसलिए है कि एक ही करवट पड़े रहने से जिस्म पर जख्म ना पड़ जाएं और फिर इसमें बदबू फैल जाए और ज़मीन अपनी खुराक बना ले। डॉक्टर कहता है, अब तक मुझे जिस चीज़ ने सबसे ज़्यादा हैरत ज़दा किया है वो उन सब का कुत्ता है जिसके बारे में आया है कि उसने करवट नहीं ली बल्कि वैसे ही अपने दोनों बाजू फैलाए एक ही हालत में तकरीबन 309 बरस बैठा रहा और उसके जिस्म को कुछ नहीं हुआ, ना जख्म लगे ना ही उसमें बदबू पैदा हुई। इस आयत करीमा ने उसे तहकीक करने पर मजबूर कर दिया और वो इस पर रिसर्च करने लगा। उसकी हैरत की उस वक्त इंतहा न रही जब तहकीक में उसने ये पाया कि कुत्ते के जिस्म में चमड़े के नीचे एक गदूद होता है जो ऐसे किस्म का मादा निकालता है जिससे कुत्ता अगर जिंदा है तो उसका चमड़ा खराब नहीं होता, भले वो कितने बरस तक क्यों न बैठा रहे। इसी वजह से उन सब का कुत्ता उन सब की तरह करवट नहीं ले रहा था। इस मौज़ाती आयत करीमा ने इस अलमानी डॉक्टर को इस्लाम लाने पर मजबूर कर दिया और वो मुसलमान हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह। और हमें इस अलमानी डॉक्टर के इस्लाम कबूल करने ने हैरान कर दिया कि हम में से कितने लोग हैं जो कुरान को इस तरह पढ़ते हैं जिस तरह इस डॉक्टर ने पढ़ा, समझा, तहकीक व तदब्बर किया, गौर व फिक्र किया और एक बेहतरीन नतीजा पर पहुंचा। हमने सूरह कहफ सैकड़ों बार पढ़ी होगी, बल्कि हर जुम्मा को पढ़ते हैं, लेकिन क्या हमने कभी इस तरह गौर किया कि इन सब के करवट लेने का सबब क्या था। और कुत्ता एक हाल में बैठा रहा, उसने करवट नहीं ली तो क्यों, इसका सबब क्या था। इसीलिए अल्लाह ताला ने हमें तदब्बर और गौर व फिक्र करने का हुक्म दिया है। कहा जाता है कि असहाब कहफ का कुत्ता अपनी वफादारी के सबब जन्नत में जाएगा, जबकि कुत्ता नजसुल ऐन है और जन्नत पाकीज़ा मकाम है जो अल्लाह ताला के मुकर्रबीन के लिए मखसूस है। इसमें हराम और नजस जानवर का दाखला किस तरह मुमकिन है। क्या कुरान और हदीस में असहाब कहफ के कुत्ते का कोई जिक्र मौजूद है। आखिर कुत्ते ने असहाब कहफ के साथ कौन सी वफादारी निभाई कि जिस बना पर उस कुत्ते पर जन्नत वाजिब हुई। आइए सबसे पहले तो बात करते हैं कि कुत्ते को नजसुल ऐन क्यों कहते हैं। 3 वजूहात हैं कि जिसकी बना पर कुत्ता हराम है। सबसे पहली तो ये है
کہ کتا ساری رات جاگتا ہے اور جب اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے تو یہ اوندے منہ ہو کر سو جاتا ہے۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ کتا اپنے ہم جنس کو دیکھ کر ہمیشہ نفرت کا اظہار کرتا ہے اور بھونکتا رہتا ہے۔ تیسری وجہ یہ ہے کہ کتا اپنا کھانا کھا کر باقی بچے ہوئے کھانے کے اوپر مٹی ڈال دیتا ہے تاکہ وہ کسی اور کے کام نہ آ سکے۔ یہ تو ہو گئی کتے کی نجاست کی باتیں۔ اب آپ کے سوال کا جواب دینے سے پہلے کہ کتے پر جنت کیوں واجب ہوئی، پہلے آپ کو مختصر اصحاب کہف کا واقعہ بیان کرتے ہیں، جس سے معلوم ہو سکے گا کہ کیسے ایک کتے نے ان سے وفاداری کی۔ دقیانوس ایک ظالم اور جابر بادشاہ تھا جو کہ آج سے 2000 سال پہلے روم کا بادشاہ تھا، اور افسوس شہر اس کا دارالحکومت تھا۔ پورے شہر میں جو کوئی بھی بتوں کی پوجا سے انکار کرتا، بادشاہ دقیانوس اس کو قتل کروا دیتا۔ کچھ نوجوانوں نے دیکھا کہ ایک ایمان والے شخص کو جب دقیانوس نے قتل کروایا تو فرشتے اس کی روح کو لینے کے لیے آسمان سے برات کی طرح آئے۔ یہ روح پرور منظر دیکھ کر نوجوانوں کا ایمان بھی جاگ اٹھا۔ انہوں نے بھی بتوں کی پوجا سے انکار کر دیا اور کھلے عام اللہ پاک کی عبادت کرنے لگے۔ حضرت علی شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم سے روایت ہے کہ انہوں نے افراد کی تعداد 6 بتائی ہے، جن کے نام یملیخہ، مسکیلہ، مسلینہ، مرنوش، برنوش اور سازنوش، جبکہ 7واں ان کے ساتھ چرواہا تھا جو کہ ان کو راستے میں ملا۔ 8واں ان کے ساتھ ایک کتا تھا کہ جس کا نام قطمیر بتایا گیا ہے۔ اب ہوا یہ، ان 6 ایمان والوں کو بادشاہ دقیانوس نے 3 دن کی مہلت دی کہ وہ بتوں کی پوجا شروع کر دیں، نہیں تو انہیں قتل کر دیا جائے گا۔ تیسرے دن یہ 6 نوجوان کچھ سامان کے ساتھ ہجرت کر گئے۔ شہر کی سرحد پر انہیں ایک چرواہا ملا۔ جب انہوں نے چرواہے کو اپنے ایمان کا واقعہ سنایا تو اس کا بھی ایمان جاگ اٹھا، وہ بھی ان کے ساتھ ہو لیا۔ چرواہے نے اپنی بکریوں کو آزاد کر دیا، جبکہ اس کے پاس ایک کتا بھی تھا جس کو وہ لوگ اپنے ساتھ لے گئے۔ شہر افسوس سے تقریباً 6 میل دور ایک غار میں انہوں نے پناہ لی۔ بادشاہ دقیانوس کو جب اس بات کا علم ہوا تو وہ اپنی فوج کو لے کر ان کی تلاش کے لیے نکل پڑا۔ جب وہ بادشاہ اپنی فوج کے ساتھ اس غار کے منہ پر پہنچا جس پر اصحاب کہف نے پناہ لے رکھی تھی تو بادشاہ نے دیکھا کہ ایک شکاری کتا اپنے اگلے دونوں پاؤں پھیلا کر غار کے دروازے پر بیٹھا ہے۔ فوج جب غار میں جانے لگی تو بادشاہ نے کہا کہ غار میں جانے کی کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ اگر یہاں کوئی انسان ہوتا تو یہ کتا ضرور بھونک رہا ہوتا یا پھر ان کو کھا جاتا۔ کتا بادشاہ اور فوج کو دیکھ کر بھی اسی طرح سکون سے بیٹھا رہا۔ اس طرح وہ بادشاہ واپس لوٹ گیا۔ اللہ پاک سورہ کہف کی آیت نمبر 22 میں فرماتا ہے، اور ان کا کتا غار کے دہانے کے اندر اپنے دونوں اگلے ہاتھ پھیلائے پڑا ہے۔ ایک روایت میں ہے کہ اصحاب کہف اس غار میں 309 سال تک سوئے رہے، اور جب ایک نیک دل بادشاہ بیدروس کی حکومت آئی تو اس کے زمانے میں لوگ یہ قیاس کرنے لگے کہ ایک دفعہ جو مر جائے وہ دوبارہ زندہ نہیں ہو سکتا۔ چنانچہ بادشاہ بیدروس نے اللہ پاک سے دعا فرمائی کہ کوئی ایسا معجزہ دکھائے کہ میرے لوگ یہ مان جائیں کہ مرنے کے بعد اللہ دوبارہ ضرور زندہ کرے گا اور قیامت برپا ہوگی۔ اللہ تعالیٰ نے بادشاہ کی دعا کو قبول کیا، اور ایک چرواہے نے اپنی بکریاں پالنے کے لیے اسی غار کو چنا جس میں اصحاب کہف تھے۔ اس چرواہے نے غار کے منہ پر بنی دیوار کو گرایا جس سے اصحاب کہف باہر آ گئے۔ اب بات صرف اتنی ہے کہ کتے کی ایک عادت بھونکنا ہے، لیکن اصحاب کہف کے کتے نے بس اپنی ایک عادت چھوڑی تو اللہ نے اس پر جنت واجب کر دی۔ اس کتے نے اپنی فطرت کو چھوڑا، یہیں پر حکم ہوا کہ اس کتے پر جنت واجب ہے۔ یہ تمام باتیں تفصیل سے بتانے کا مقصد تھا کہ تمام باتیں جس سے کتا نجس العین ہے وہ تو آج ہم میں بھی پھیل چکی ہے۔ ذرا غور کریں، کیا آپ اور میں اس عادت کا یا اس فطرت کا شکار نہیں ہے؟ ساری رات اپنی بیجا مصروفیات میں جاگ کر طلوع آفتاب کے وقت سو جاتے ہیں، اور اپنے ہی بہن بھائیوں کو نفرت سے دیکھنا، ان کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی بجائے مشکلات پیدا کرنا میری اور آپ کی فطرت کا حصہ نہیں ہے۔ اپنی غذائی ضروریات پوری کرنے کے بعد کھانے کو فریج جیسی مشین میں فریز کر دینا اور بعد میں ضرورت نہ پڑنے پر ضائع کر دینا ہمارا روز کا معمول نہیں ہے۔ آپ اندازہ کریں کہ اگر ایک پلید جانور اپنی ایک بری عادت کو کچھ دیر کے لیے ترک کرتا ہے تو اللہ پاک اس پر جنت واجب کر دیتا ہے، اور ہم تو پھر اشرف المخلوقات ہیں۔ آئیے آج ہی عہد کرتے ہیں کہ ہم
تمام برے اعمال چھوڑ کر اللہ تعالیٰ کی عبادت میں دل و جان سے مگن رہیں گے۔ اللہ پاک ہم کو صراط مستقیم پر ڈٹے رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔